الحمد لله وما كنا لما أن هدانا الله الحمد كما ينبغي لك ولعظيم سلطانك ألا نحصي ثناء وصل اللهم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وعزيزنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، وقال سبحانه وتعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمد و صلاۃ کا کوئی اسٹیج تے بیٹھے زی وقار علماء گرامی ثنا خوان رسول بیا معزز مہمانان گرامی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جا سچا امتی ہو. الحمدللہ کی مبارک محفل جے کا عرس مبارک سید عبدالغفار شاہ راشدی المعروف سید سچل شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ کی یاد میں شہداء کربلا رضوان اللہ علیہم اجمعین جے یاد میں منعقد پذیر آئے جے میں اساں سواں شرکت فرما رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالی جی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اساں سمنن جو ہے مبارک محفل میں اچن پنجے بارگاہ میں قبول فرمائے قیال قیامت جے دی اساں سمنن جے لائے ہن باد سید بادشاہ جے مبارک عرس میں اچن جے لائے اچن تے اساں سبنی جے لائے ذریعہ نجات بنائے. عزیزان محترم، اساں ہی سید بادشاہ جے عرس میں شریک آئیوں. یقیناً یہ سید بادشاہ ساں محبت جی دلیل ہے کہ اساں جے علاقے میں کئیو ایڑا شخص موجود آئیں جن کے ہن محفل میں اچن جی سعادت نصیب نہ تھی. یقیناً اساں تے رب تعالی جو فضل ہے کہ اساں ہن سید بادشاہ جے سالیانے عرس جے مبارک محفل میں شریک آئیں ہن بزرگ بادشاہ سے محبت سا دلیل ہے. ترکہ اللہ تبارک و تعالی پنجے کلام پاک میں ارشاد فرماتا ہوں: الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. کل قیامت جے دیارے جے کی دنیا میں جگری دوست و اپان میں جے پان میں درمیان میں سنگتی بھی
کل قیامت جے دی ہو سنگتی دوستی دشمنی میں بدلی ملدی سوائے متقی ایں پرہیزگارن جی محبت سوائے اللہ تبارک و تعالی جے سچے بانن سا محبت یقینا کل قیامت جے دی رب تعالی جے ہن نیک بانن جی محبت بھی کم ہوندی تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ارشاد آئے کہ المرء ما من احب کہ کل قیامت جے دی جے کو شخص جیسا محبت کندو ہے کل قیامت جے دی انہن سا گدی اٹھاری ویندو تو یقینا اساں سبنین کے صاحب مزار سا محبت ہے جن جے کرے اساں صاحب مزار جے اس میں شریک آئیوں تو یقینا کل قیامت جے دی اللہ تبارک و تعالی پینجے ہن بزرگ ہستی سے گد اساں کے انہن سا گد رکھ دو اللہ تبارک و تعالی اساں سبنی جی حاضری قبول فرمائے ائی بھی محفل جے کی ہے شہداء کربلا جے بھی شہیدن جے بھی نام سا ہے وزن محترم اہل بیت ان جو مقام چھا بیان کجے تا اگر خطیب سجی رات وے صرف ائی صرف اہل بیت جا فضائل ائی ان جو عظمتوں بیان کرے تو سجی رات پھٹی ویندی اہل بیت جا فضائل ائی ان جی عظمتوں پوری نہ تھی جو اوان جے ساموں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جے اہل بیت جو با گالیو رکھو دوس اللہ تبارک و تعالی ہی گالیو بدے مکھے ہیں یہاں کے انہاں گالین تے عمل کرن جی توفیق عطا فرمائے ان مبارک مہینو محرم الحرام جے کی عظمتن وارو مہینو آئے ائی حرمت وارو مہینو آئے جن جو ذکر رب تعالی پینجے کلام پاک میں کیو اللہ تعالی ارشاد فرمایا تو ان الشهور عند الله 12 شهرا اللہ تبارک و تعالی جی ہاں مہینن جی تعداد 12 ہے منها اربعۃ حرم جما چار مہینہ عظمت وارا ہیں چار مہینہ حرمت وارا ہیں پان کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پینجے حدیث میں بیان تو کہہ رہی جی کی چار مہینہ ہیں جی کی حرمت ہیں عظمت وارا مہینہ ہیں پے در پہ ہیں لگتار ہیں ذی القعدہ ذی الحجہ ای محرم الحرام ای نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ چوتھو مہینہ جی کی عظمت وارا ہے وہ رجب المرجب ہے تہی عظمت وارو مہینو جے میں امام علی مقام امام سیدنا الحسین بن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ جی شہادت جو مہینو آئے سیدنا امام حسین وہ امام حسین جن جے بارے میں پان کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمایو انا من الحسین منی و انا من حسین کہ سیدنا امام حسین موم آئے امام محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین جو آئے احب اللہ من احب الحسین جے کو شخص امام حسین سے محبت رکھے رب تعالی ان سے محبت رکھے وہ امام حسین جے بارے میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمایو کہ جے کو شخص موں سے محبت رکھے تو جے کو شخص امام حسین سے محبت رکھے تو گویا موں سے محبت رکھے ائی جے کو شخص امام حسین سے نفرت ائی بغض رکھے والعیاذ باللہ تو ہن شخص من محمد سے بغض رکھے اللہ تبارک و تعالی اساں کے اہل بیت جی تعظیم ائی توقیر کرن جی توفیق عطا فرمائے عزیزان محترم اہل بیت جی کی آئیں اللہ تبارک و تعالی جی رسی ہے اللہ تبارک و تعالی پینجے کلام پاک میں ارشاد تو فرمائے تو واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا اللہ تبارک و تعالی جی کی رسی ہے ان کے مضبوطی سے تھامو ائی پان میں پھوٹ ائی تفرقہ نہ کرو ان حدیث کے تفسیر میں امام ثعلبی رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا امام جعفر صادق کا روایت تو کرے کہ امام جعفر صادق فرمایو کہ نحن حبل اللہ الذی قال فیہ سبحانہ و تعالی جن رسی جو ذکر اللہ تبارک و تعالی پینجے کلام پاک میں کیو آئے
ورسی اسائیں یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا اہل البیت یقینا جے کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت رکھندو یقینا ان جے آل سے بھی محبت رکھندو یقینا ان جے اصحاب سے بھی محبت رکھندو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خیرکم لأہلی من بعدی او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام عواما سبلین میں بہترین شخص ہوا ہے جے کو مکھا بعد مجھے آل سا محبت رکھن دو مجھے وفات کا بعد مجھے آل جی محبت مجھے دل میں ہوندی مجھے آل جی تعظیم مجھے دل میں ہوندی مجھے آل سا جے کی محبت رکھن دو عوام بہترین شخص ہوئی آئے اللہ تبارک و تعالی اساں سبنن کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی آل جی محبت ان جی تعظیم اسی فرمائے اللہ تبارک و تعالی کا دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اساں سبنن جی حاضری ان مبارک محفل میں پینجے بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے ان کل قیامت جی دی ان مبارک محفل میں اساں جو اچن اساں جے لئے ذریعہ نجات ان ذریعہ شفاعت بنائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین